चैप्टर 11 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब सूरा वालतीन नमाज इशा में तिलावत करना। हदीस नंबर 1001। तर्जुमा बरा बिन आज़ब कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इशा पढ़ी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें वालतीन वालज़ियतुन पढ़ी। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-अज़ान 100 767 102 769 तफसीर अल-तीन 1 4952 अल-तौहीद 52 7546 सही मुस्लिम अल-सलात 36 464 सनन अबी दाऊद अल-सलात 275 1221 सनन अल-तिरमिज़ी अल-सलात 231 310 सनन इब्न माजा अल-अक़ामत 10 8,34,835 तहफ़ा अल-अशराफ 1791 मौता इमाम मालिक अल-सलात 5 27 मसनद अहमद 4284286298302303 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1000 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब इशा की पहली रकत में कौन सी सूरत पढ़ी जाए। हदीस नंबर 1002। तर्जुमा बरा बिन आज़ब कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफ़र में थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशा की पहली रकत में वालतीन वालज़ियतुन पढ़ी। तखरीज दारदावा अंज़र मा क़िबला सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1001 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब शुरू की 2 रकत को तवील करना। हदीस नंबर 1003। तर्जुमा अब्बू अन कहते हैं कि मैंने जाबिर बिन समरा को कहते सुना कि उन्होंने साद से कहा लोग हर बात में तुम्हारी शिकायत करते हैं यहाँ तक कि नमाज में भी। साद ने कहा मैं पहली दोनों रुकतों में जल्दबाजी नहीं करता एक और पिछली दोनों रुकतों में क़ुरात हल्की करता हूँ। मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज की पैरवी में कोई कोताही नहीं करता। उन्होंने कहा तुमसे मुझे यही तवक्को है। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-अज़ान 94 755 मतूला 95 758 103 770 सही मुस्लिम अल-सलात 34 453 सनन अबी दाऊद अल-सलात 130 803 तहफ़ा अल-अशराफ 3847 मसनद अहमद 1/1 अरब 17 करोड़ 61,79,180 सही वज़ाहत 1 यानी इत्मीनान से ठहर कर क़ुरात करता हूँ। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1002 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब शुरू की 2 रकत को तवील करना। हदीस नंबर 1004। तर्जुमा जाबिर बिन समरा कहते हैं कि कूफा के चंद लोग उम्र के पास साद की शिकायत लेकर आए और कहने लगे अल्लाह की कसम ये अच्छी तरह नमाज नहीं पढ़ाते। उम्र के पूछने पर साद ने कहा मैं तो इन्हीं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सी नमाज पढ़ाता हूँ इसमें ज़रा भी कमी नहीं करता। पहली दोनों रुकतों में क़ुरात लंबी करता हूँ और पिछली दोनों रुकतों में हल्की करता हूँ। उन्होंने कहा तुमसे यही तवक्को है। तखरीज दारदावा अंज़र मा क़िबला सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1003 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब एक रकत में 2 सूरतें पढ़ना। हदीस नंबर 1005। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मसूद कहते हैं कि मैं इन सूरतों को जानता हूँ जो एक दूसरे के मुशाबह हैं। वो 20 सूरतें हैं जिन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 रुकतों में पढ़ते थे। फिर इन्होंने अलक़मा का हाथ पकड़ा और अंदर ले गए। फिर अलक़मा निकल कर बाहर हमारे पास आए तो हमने उनसे पूछा तो इन्होंने हमें वो सूरतें बताएं। तखरीज दारदावा फ़िज़ाइल अल-क़ुरान 6 4996 सही मुस्लिम अल-मुसाफ़िरीन 49 822 मतूला सनन अल-तिरमिज़ी अल-सलात 305 602 मतूला तहफ़ा अल-अशराफ 9248 मसनद अहमद 1/3 खरब उसी अरब 41 करोड़ 74,27,455 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1004 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब एक रकत में 2 सूरतें पढ़ना। हदीस नंबर 1006। तर्जुमा अब्बू वाइल शफ़ीक़ बिन सलमा कहते हैं कि एक शख्स अब्दुल्लाह बिन मसूद के पास आकर कहने लगा मैंने पूरी मुफस्सल एक ही रकत में पढ़ ली। तो इन्होंने कहा ये तो शेर की तरह जल्दी जल्दी पढ़ना हुआ। मुझे वो सूरतें मालूम हैं जो एक दूसरे के मुशाबह हैं और जिन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलाकर पढ़ा करते थे। तो इन्होंने मुफस्सल की 20 सूरतों का जिक्र किया जिनमें आप 2 सूरतें एक रकत में मिलाकर पढ़ा करते थे।
تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الازان 106 775 صحیح مسلم الانصافرین 49 822 مسند احمد 1/436 تحفہ الاشراف 9288 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1005 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب 1 رکعت میں 2 سورتیں پڑھنا حدیث نمبر 1007 ترجمہ عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ ایک شخص ان کے پاس آیا اور کہنے لگا میں نے آج رات 1 رکعت میں پوری مفصل پڑھ ڈالی تو انہوں نے کہا یہ تو شیر کی طرح جلدی جلدی پڑھنا ہوا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میم سے آخر قرآن تک مفصل کی صرف 20 ہم مسل سورتیں ملا کر پڑھتے تھے. ایک تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 9586 صحیح الاسناد وضاحت 1 وہ سورتیں یہ ہیں الرحمن اور النجم کو 1 رکعت میں، اقتربت اور الحاقہ کو 1 رکعت میں، الزاریات اور الطور کو 1 رکعت میں، الوقات مربوطہ اور نون کو 1 رکعت میں، سال اور والنازعات کو 1 رکعت میں، ابس اور والمطففین کو 1 رکعت میں، المدثر اور المزمل کو 1 رکعت میں، ہلاتی اور لا اقسم کو 1 رکعت میں، ام یتسالون اور المرسلات کو 1 رکعت میں، اور والشمس کورت اور الدخان کو 1 رکعت میں. قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1006 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب سورت کا کوئی حصہ نماز میں پڑھنا حدیث نمبر 1008 ترجمہ عبداللہ بن صاحب کہتے ہیں کہ میں فتح مکہ کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو آپ نے کعبہ کے سامنے نماز پڑھی، اپنے جوتے اتار کر انہیں اپنی بائیں طرف رکھا اور سورت مومنون سے قرات شروع کی. جب موسیٰ یا عیسیٰ علیہما السلام کا ذکر آیا ایک تو آپ کو کھانسی آ گئی تو آپ رکوع میں چلے گئے. تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الازان 106 774 تعلیقہ صحیح مسلم الصلاۃ 35 455 سنن ابی داؤد الصلاۃ 89 649 سنن ابن ماجہ الاقامت 205 820 تحفہ الاشراف 5313 مسند احمد 3/411 صحیح وضاحت 1 موسیٰ علیہ السلام کا ذکر سورت مومنون آیت نمبر 45 سما رسلنا موسیٰ وآخا ہارون بآیاتنا وسلطان مبین میں ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر اس سے 4 آیتوں کے بعد وجالنا ابن مریم وآما آیت واوینا ہما الی ربوت ذات قرار ومعین الممنون 50 میں ہے. قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1007 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب جس وقت دوران نماز عذاب الہی سے متعلق آیت کریمہ تلاوت کرے تو اللہ سے پناہ مانگ گئے. حدیث نمبر 1009 ترجمہ حذیفہ سے روایت ہے کہ ایک رات انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں نماز پڑھی تو آپ نے قرات کی. آپ جب کسی عذاب کی آیت سے گزرتے تو تھوڑی دیر ٹھہرتے اور پناہ مانگتے، اور جب کسی رحمت کی آیت سے گزرتے تو دعا کرتے، ایک اور رکوع میں سبحان ربی العظیم کہتے اور سجدے میں سبحان ربی الاعلی کہتے تھے. تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الانصافرین 27 772 سنن ابی داؤد الصلاۃ 151 871 سنن الترمذی الصلاۃ 79 2,62,263 سنن ابن ماجہ الاقامت 23 897 179 1351 تحفہ الاشراف 3351 مسند احمد 538238438939439 سنن الدارمی الصلاۃ 69 1345 بیاتی اند المولف بارقام 1047 1134 1665 1666 صحیح وضاحت 1 صلی الی جنب النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ یہ تہجد کی نماز تھی، اسی لیے علماء نے اسے نفل نمازوں کے ساتھ خاص قرار دیا ہے. شیخ عبدالحق لمعات میں لکھتے ہیں وہ محمول عندنا علی النوافل، یعنی یہ ہمارے نزدیک نوافل پر محمول ہوگا. قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1008 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب رحمت کی آیت پڑھنے پر رحمت کی دعا کرنا حدیث نمبر 1010 ترجمہ حذیفہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی رکعت میں 3 سورتیں بقرہ، آل عمران اور نساء پڑھنی. آپ جب بھی رحمت کی آیت سے گزرتے تو اللہ سے رحمت کی درخواست کرتے، اور عذاب کی آیت سے گزرتے تو عذاب سے اللہ کی پناہ مانگتے. تخریج دارالدعوہ ویاتی اند المولف برقم 1666 تحفہ الاشراف 3351 3358 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی
حدیث نمبر 1009 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب ایک ہی آیت کریمہ کو متعدد مرتبہ تلاوت کرنا۔ حدیث نمبر 1011۔ ترجمہ۔ ابوذر کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں کھڑے ہوئے یہاں تک کہ آپ نے ایک ہی آیت میں صبح کر دی۔ وہ آیت یہ تھی، ان تزبم فانا مبادک ون تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم، یعنی اگر تو ان کو سزا دے تو یہ تیرے بندے ہیں، اور اگر تو انہیں معاف فرما دے تو غالب و زبردست ہے اور حکیم حکمت والا ہے۔ المائدہ 118۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابن ماجہ الاقامت 179 1350 تحفہ الاشراف 12012 مسند احمد 5/15 حسن۔ قال الشیخ الالبانی حسن۔ صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 1010 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب آیت کریمہ ولا تج بسلوتک ولا تخافت بھا کی تفسیر۔ حدیث نمبر 1012۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن عباس آیت کریمہ ولا تجہر بصلاتک ولا تخافت بہا کے سلسلے میں کہتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں چھپے رہتے تھے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو نماز پڑھاتے تو اپنی آواز بلند کرتے۔ ابن منی کی روایت میں ہے، قرآن زور سے پڑھتے، جب مشرکین آپ کی آواز سنتے تو قرآن کو اور جس نے اسے نازل کیا ہے اسے اور جو لے کر آیا ہے اسے سب کو برا بھلا کہتے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے محمد، اپنی نماز یعنی اپنی قرات کو بلند نہ کریں کہ مشرکین سنی تو قرآن کو برا بھلا کہیں، اور نہ اسے اتنی پست آواز میں پڑھیں کہ آپ کے ساتھی سن ہی نہ سکیں، بلکہ ان دونوں کے بیچ کا راستہ اختیار کریں۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری تفسیر الاسرا 14 4722 التوحید 34 7490 44 7525 52 7547 مختصرہ صحیح مسلم الصلاۃ 31 446 سنن الترمذی تفسیر الاسرا 5/306 3145 3146 تحفہ الاشراف 5451 مسند احمد 1/23215 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 1011 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب آیت کریمہ ولا تج بسلوتک ولا تخافت بھا کی تفسیر۔ حدیث نمبر 1013۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن بلند آواز سے پڑھتے تھے، تو جب مشرک آپ کی آواز سنتے تو وہ قرآن کو اور اسے لے کر آنے والے کو برا بھلا کہتے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو اتنی پست آواز سے پڑھنے لگے کہ آپ کے ساتھی بھی نہیں سن پاتے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، ولا تجہر بصلاتک ولا تخافت بہا وابتک بین ذلک سبیلا، یعنی اے محمد، نہ اپنی نماز بہت بلند آواز سے پڑھیں اور نہ بہت پست آواز سے، بلکہ ان کے بیچ کا راستہ اختیار کریں۔ بنی اسرائیل 110۔ تخریج دارالدعوہ انظر ما قبلہ صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 1012 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب قرآن کریم کو بلند آواز سے تلاوت کرنا۔ حدیث نمبر 1014۔ ترجمہ۔ امہانی کہتی ہیں کہ میں مسجد میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قرات سنتی تھی اور میں اپنی چھت پر ہوتی تھی۔ تخریج دارالدعوہ سنن الترمذی الشمائل 43 301 سنن ابن ماجہ الاقامت 179 1349 تحفہ الاشراف 18016 مسند احمد 6/34,23,43,424 حسن۔ قال الشیخ الالبانی حسن۔ صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 1013 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب بلند آواز سے قرآن کریم پڑھنا۔ حدیث نمبر 1015۔ ترجمہ۔ قتادہ کہتے ہیں کہ میں نے انس سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرات کیسی ہوتی تھی، تو انہوں نے کہا آپ اپنی آواز خوب کھینچتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری فضائل القرآن 29 5045 سنن ابی داؤد الصلاۃ 355 1465 سنن الترمذی الشمائل 43 298 سنن ابن ماجہ الاقامت 179 1353 تحفہ الاشراف 1145 مسند احمد 3119127131192828 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن نسائی الالبانی حدیث نمبر 1014 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔
बाब कुरान करीम उम्दा आवाज़ से तिलावत करना। हदीस नंबर 1016। तर्जुमा। बरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान को अपनी आवाज़ों से ज़ीनत बख्शो। तखरीज दारदावा, सनन अबी दाऊद अलसलात 355 1468 सनन इब्न माजा अलकामत 176 1342 तहफ़ा अल अशराफ 1775 मसनद अहमद 4/2 खरब 83 अरब 28 करोड़ 52,96,304 सनन अल दारमी फ़िज़ाइल अल कुरान 34 3543 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1015 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब कुरान करीम उम्दा आवाज़ से तिलावत करना। हदीस नंबर 1017। तर्जुमा। बरा बिन आज़ कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम कुरान को अपनी आवाज़ से मुज़य्यन करो। अबदाल रहमान बिन औसजा कहते हैं, मैं इस जुमले ज़ैनबा कुरान को भूल गया था यहाँ तक कि मुझे ज़हाक बिन मिज़ाहिम ने याद दिलाया। तखरीज दारदावा अंजर मा क़िबला सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1016 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब कुरान करीम उम्दा आवाज़ से तिलावत करना। हदीस नंबर 1018। तर्जुमा। अबू हरीरा से रिवायत है कि इन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना, अल्लाह ताला कोई चीज़ इतनी पसंदीदगी से नहीं सुनता जितनी खुश अलहान नबी की ज़बान से कुरान सुनता है जो उसे खुश अलहानी के साथ बुलंद आवाज़ से पढ़ता हो। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी फ़िज़ाइल अल कुरान 19 5023 अल तौहीद 32 7482 52 7544 सही मुस्लिम अल मुसाफ़िरीन 34 792 सनन अबी दाऊद अलसलात 355 1473 तहफ़ा अल अशराफ 14997 मसनद अहमद 2/27 करोड़ 12,85,450 सनन अल दारमी फ़िज़ाइल अल कुरान 34 3533 3540 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1017 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब कुरान करीम उम्दा आवाज़ से तिलावत करना। हदीस नंबर 1019। तर्जुमा। अबू हरीरा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नबी के खुश अलहानी से कुरान पढ़ने को अल्लाह ताला जिस तरह सुनता है इस तरह किसी और चीज़ को नहीं सुनता। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी फ़िज़ाइल अल कुरान 19 5024 सही मुस्लिम अल मुसाफ़िरीन 34 792 तहफ़ा अल अशराफ 15144 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1018 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब कुरान करीम उम्दा आवाज़ से तिलावत करना। हदीस नंबर 1020। तर्जुमा। अबू हरीरा बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू मूसा अशअरी की क़ुरात सुनी तो फरमाया, इन्हीं और दाऊद के लहन सूर में से एक लहन अता किया गया है। तखरीज दारदावा वक़द आखरजा तफरत बअनसाई तहफ़ा अल अशराफ 15231 मसनद अहमद 2/369,450 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1019 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब कुरान करीम उम्दा आवाज़ से तिलावत करना। हदीस नंबर 1021। तर्जुमा। उम्मुल मुमिनीन आयशा कहती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू मूसा की क़ुरात सुनी तो फरमाया, यकीनन इन्हीं और दाऊद के लहन सूर में से एक लहन अता किया गया है। तखरीज दारदावा तफरत बअनसाई तहफ़ा अल अशराफ 16456 मसनद अहमद 6/37167 सनन अल दारमी अलसलात 171 1530 सही अल असनाद वहू इंदख वमन हदीस अबी मूसा व बरीदा। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही अल असनाद। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1020 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब कुरान करीम उम्दा आवाज़ से तिलावत करना। हदीस नंबर 1022। तर्जुमा। उम्मुल मुमिनीन आयशा कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू मूसा की क़ुरात सुनी तो फरमाया, इन्हीं दाऊद के लहन सूर में से एक लहन अता किया गया है। तखरीज दारदावा तफरत बअनसाई तहफ़ा अल अशराफ 16672 मसनद अहमद 6/167 सही अल असनाद। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही अल असनाद। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी
حدیث نمبر 2110 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب قرآن کریم عمدہ آواز سے تلاوت کرنا۔ حدیث نمبر 1023۔ ترجمہ۔ یعلا بن مملک سے روایت ہے کہ انہوں نے ام المؤمنین ام سلمہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرات اور نماز کے متعلق پوچھا تو انہوں نے کہا تم کہوں اور آپ کی نماز کہوں؟ پھر انہوں نے آپ کی قرات بیان کی جس کا ایک ایک حرف بالکل واضح تھا۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 355 1466 مطولہ سنن الترمذی فضائل القرآن 23 مطولہ تحفہ الاشراف 18226 مسند احمد 6/2 خرب 94 ارب 29 کروڑ 73 لاکھ 308 وعادہ المولف برقم 1630 صحیح مطابعات سے تقویت پا کر یہ روایت بھی صحیح ہے ورنہ اس کے راوی یالی لین الحدیث ہی دیکھا عروہ رقم 343۔ قال الشیخ الالبانی ضعیف صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1022 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب بوقت رکوع تکبیر پڑھنا۔ حدیث نمبر 1024۔ ترجمہ۔ ابو سلمہ بن عبداللہ رحمن سے روایت ہے کہ جس وقت مروان نے ابو حریرہ کو مدینہ میں اپنا نائب مقرر کیا تھا وہ فرض نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو اللہ اکبر کہتے، پھر جب وہ رکوع کرتے تو اللہ اکبر کہتے، اور جب رکوع سے اپنا سر اٹھاتے تو سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد کہتے، پھر جب سجدہ کے لیے جھکتے تو اللہ اکبر کہتے، پھر جب تشہد کے بعد دوسری رکعت سے اٹھتے تو اللہ اکبر کہتے، ہر رکعت میں اسی طرح کرتے یہاں تک کہ اپنی نماز پوری کر لیتے۔ ایک بار جب انہوں نے اپنی نماز پوری کر لی اور سلام پھیرا تو لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے اور کہنے لگے قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے میں تم میں سب سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز سے مشابہت رکھتا ہوں۔ تخریج دارالدعوہ وقد آخر جا صحیح مسلم الصلاۃ 10 392 تحفہ الاشراف 15326 موطا امام مالک الصلاۃ 4 19 مسند احمد 22362070300452497527502523 سنن الدارمی الصلاۃ 40 1283 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1023 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب بوقت رکوع کانوں تک ہاتھ اٹھانے سے متعلق۔ حدیث نمبر 1025۔ ترجمہ۔ مالک بن حویرث کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ جب آپ اللہ اکبر کہتے اور جب رکوع کرتے اور جب رکوع سے سر اٹھاتے تو اپنے دونوں ہاتھ اٹھاتے یہاں تک کہ آپ کے دونوں ہاتھ آپ کی کانوں کی لو تک پہنچ جاتے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 881 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1024 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب دونوں مونڈوں تک ہاتھ اٹھانے سے متعلق۔ حدیث نمبر 1026۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ جب آپ نماز شروع کرتے تو اپنے دونوں ہاتھ اٹھاتے یہاں تک کہ آپ انہیں اپنے مونڈوں کے بالمقابل لے جاتے ایک اور جب رکوع کرتے اور جب رکوع سے سر اٹھاتے تو بھی ایسا ہی کرتے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الصلاۃ 9 390 سنن ابی داؤد الصلاۃ 116 721 سنن الترمذی الصلاۃ 76 255 سنن ابن ماجہ اقامت 15 858 تحفہ الاشراف 6816 موطا امام مالک الصلاۃ 4 16 ویاتی اند المولف برقم 1145 صحیح۔ وضاحت۔ ایک ان دونوں روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ اس میں توسع ہے کہ کبھی آپ دونوں ہاتھ کانوں کے اطراف تک اٹھاتے اور کبھی مونڈوں کے بالمقابل لے جاتے، اور بعض نے دونوں میں تطبیق اس طرح سے دی ہے کہ ہاتھوں کی ہتھیلیوں تو مونڈوں کے بالمقابل رکھتے اور انگلیوں کے سرے کانوں کے بالمقابل رکھتے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1025 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب مونڈوں تک ہاتھ نہ اٹھانا۔ حدیث نمبر 1027۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ کیا میں تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز نہ بتاؤں؟ چنانچہ وہ کھڑے ہوئے اور پہلی بار اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھایا پھر انہوں نے دوبارہ ایسا نہیں کیا۔ ایک تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 119 7,48,751 سنن الترمذی الصلاۃ 76 257 تحفہ الاشراف 9468 مسند احمد 1/38 کروڑ 84,41,442 ویاتی اند المولف برقم 1059 صحیح۔ وضاحت۔
ایک ایسا ہو سکتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع یدین نہ کرتے رہے ہوں، کیونکہ یہ فرض و واجب تو ہے نہیں، اس لیے ممکن ہے بیان جواز کے لیے کبھی آپ نے رفع یدین نہ کیا ہو اور ابن مسعود نے اسی حالت میں آپ کو دیکھا ہو۔ ویسے ان سے تو کچھ ایسی باتیں بھی منقول ہیں کہ جن کا کوئی بھی امام قائل نہیں ہے، جیسے رکوع میں تطبیق، دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو آپس میں ملا کر دونوں گھٹنوں کے درمیان رکھنا، اور مؤذن کا ان کے مصحف قرآن میں نہ ہونا وغیرہ، تو ممکن ہے ان کی یہ روایت بھی انہی باتوں میں سے ہو۔ رفع یدین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مستمرہ و راتبہ میں سے نہ ہوتا تو آپ کی وفات کے بعد بیسیوں صحابہ کرام رفع یدین نہ کرتے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1026 سنن نسائی، کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب رکوع میں پشت برابر رکھنا، حدیث نمبر 1028، ترجمہ۔ ابو مسعود کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسی نماز کافی نہیں ہوتی جس میں آدمی رکوع و سجود میں اپنی پیٹھ برابر نہ رکھے۔ تخریج دارالدعوہ، سنن ابی داؤد الصلاۃ 148 855، سنن الترمذی الصلاۃ 81 265، سنن ابن ماجہ الاقامت 16 870، تحفہ الاشراف 9995، مسند احمد 4/119,122، سنن الدارمی الصلاۃ 78 1366، ویاتی اند المولف برقم 1112، صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1027 سنن نسائی، کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب کس طریقہ سے رکوع کیا جائے، حدیث نمبر 1029، ترجمہ۔ انس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رکوع اور سجدے میں سیدھے رہو، ایک اور تم میں سے کوئی بھی اپنے دونوں بازو کتے کی طرح نہ بچھائے۔ تخریج دارالدعوہ، حدیث حماد بن سلمہ عن قتادہ عن انس تفرد بالنسائی، تحفہ الاشراف 1161، و حدیث سعید بن ابی عروبہ عن قتادہ عن انس قد اخرجہ، سنن ابن ماجہ الاقامت 21 892، تحفہ الاشراف 1197، ویاتی اند المولف برقم 1111 1118، وقد اخرجہ، صحیح البخاری المواقیت 8 532، الاذان 141 822، صحیح مسلم الصلاۃ 45 493، سنن ابی داؤد فیہ 158 897، سنن الترمذی فیہ 90 286، مسند احمد 3115171919121427427429، سنن الدارمی الصلاۃ 75 1361، صحیح۔ وضاحت: 1. رکوع میں اعتدال سیدھا رہنے کا مطلب یہ ہے کہ پیٹھ کو سیدھا رکھے اور سر کو اس کے برابر رکھے، نہ اوپر نہ نیچے، اور دونوں ہاتھ سیدھے کر کے گھٹنوں پر رکھے، اور سجدہ میں اعتدال یہ ہے کہ کوہنیوں کو زمین سے اور پیٹھ کو ران سے جدا رکھے۔ کتے کی طرح بازو بچھانے کا مطلب دونوں کوہنیوں کو دونوں ہتھیلیوں کے ساتھ زمین پر رکھنا ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1028 سنن نسائی، کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب کس طریقہ سے رکوع کیا جائے، حدیث نمبر 1030، ترجمہ۔ علقمہ اور اسود سے روایت ہے کہ وہ دونوں عبداللہ بن مسعود کے ساتھ ان کے گھر میں تھے، تو انہوں نے پوچھا، کیا ان لوگوں نے نماز پڑھ لی؟ ہم نے کہا، ہاں۔ تو انہوں نے بغیر اذان و اقامت کے دونوں کی امامت کی اور ان دونوں کے درمیان میں کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، جب تم 3 ہو تو ایسے ہی کرو، اور جب تم اس سے زیادہ ہو تو تم میں کا ایک شخص تمہاری امامت کرے اور اپنی دونوں ہتھیلیوں کو اپنی دونوں رانوں پر بچھا لے، گویا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں پیوست دیکھ رہا ہوں۔ ایک تخریج دارالدعوہ، انظر حدیث رقم 720، صحیح۔ وضاحت: 1. یہاں اختصار ہے۔ صحیح مسلم کی روایت میں ہے، واضح کنتم اکثر منزلک فلے مکم احدکم، واضح رکا احدکم فلیفرش ذرائی علی فخذی ولیجنا ولی طبق بن کفی فلکھائنی آنظر الا اختلاف اصحاب رسول اللہ، یعنی جب تم 3 سے زائد ہو تو تم میں سے ایک آگے بڑھ کر امامت کرے، اور جب رکوع کرے تو اپنے دونوں بازو اپنی دونوں رانوں پر بچھا لے، اور رکوع میں جائے اور اپنی دونوں ہتھیلیوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں پیوست کرے اور انہیں اپنے دونوں گھٹنوں کے بیچ میں رکھ لے، گویا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں پیوست دیکھ رہا ہوں۔ اس کو تطبیق کہتے ہیں اور یہ منسوخ ہے، دیکھیے رقم 1033۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 1029 سنن نسائی، کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب کس طریقہ سے رکوع کیا جائے، حدیث نمبر 1031۔
ترجمہ اسود اور علقمہ کہتے ہیں کہ ہم نے عبداللہ بن مسعود کے ساتھ ان کے گھر میں نماز پڑھ لی، وہ ہمارے درمیان کھڑے ہوئے، ہم نے اپنے ہاتھوں کو اپنے گھٹنوں پر رکھ لیا تو انہوں نے اسے وہاں سے ہٹا دیا اور ہمارے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں پیوست کر دیں اور کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا کرتے دیکھا ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 721 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1030 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب کس طریقہ سے رکوع کیا جائے، حدیث نمبر 1032۔ ترجمہ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز سکھائی، آپ کھڑے ہوئے اور آپ نے اللہ اکبر کہا تو جب آپ نے رکوع کرنا چاہا تو اپنے ہاتھوں کو ملا کر اپنے دونوں گھٹنوں کے بیچ کر لی اور رکوع کیا۔ یہ بات سعد کو معلوم ہوئی تو انہوں نے کہا، میرے بھائی نے سچ کہا، ہم پہلے ایسا ہی کرتے تھے، پھر ہمیں اس کا یعنی ہاتھوں سے گھٹنوں کو پکڑنے کا حکم دیا گیا۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 118 747 تحفہ الاشراف 9469 مسند احمد 1/418 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1031 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب اس حکم کا منسوخ ہونا حدیث نمبر 1033۔ ترجمہ مصعب بن سعد کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد سعد بن ابی وقاص کے پہلو میں نماز پڑھ لی، میں نے رکوع میں اپنے دونوں ہاتھوں کو دونوں گھٹنوں کے درمیان کر لی تو انہوں نے مجھ سے کہا، اپنی ہتھیلیاں اپنے دونوں گھٹنوں پہ رکھو، پھر میں نے دوسری بار بھی ایسا ہی کیا تو انہوں نے میرے ہاتھ پر مارا اور کہا، ہمیں اس سے روک دیا گیا ہے اور ہاتھوں کو گھٹنوں پہ رکھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الاذان 118 790 صحیح مسلم المساجد 535 سنن ابی داؤد الصلاۃ 150 867 سنن الترمذی فیہ 77 259 مختصرہ سنن ابن ماجہ الاقامت 17 873 مختصرہ تحفہ الاشراف 3929 مسند احمد 1/181,182 سنن الدارمی الصلاۃ 63 1341 1342 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1032 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب اس حکم کا منسوخ ہونا حدیث نمبر 1034۔ ترجمہ مصعب بن سعد کہتے ہیں کہ میں نے رکوع کیا تو اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں پیوست کر کے اپنے دونوں گھٹنوں کے درمیان کر لی تو میرے والد نے کہا، پہلے ہم ایسا ہی کرتے تھے، پھر ہم اسے اٹھا کر گھٹنوں پر رکھنے لگے۔ تخریج دارالدعوہ انظر ما قبلہ صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1033 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب دوران رکوع دونوں گھٹنوں کو پکڑنا حدیث نمبر 1035۔ ترجمہ عمر کہتے ہیں کہ ہتھیلیوں سے گھٹنوں کو پکڑے رکھنا تمہارے لیے مسنون قرار دیا گیا ہے، لہٰذا تم رکوع میں گھٹنوں کو پکڑے رہو۔ تخریج دارالدعوہ سنن الترمذی الصلاۃ 77 258 تحفہ الاشراف 10482 صحیح الاسناد۔ قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1034 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب دوران رکوع دونوں گھٹنوں کو پکڑنا حدیث نمبر 1036۔ ترجمہ ابو عبد الرحمن سلمی کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا، سنت تو گھٹنوں کو پکڑنا ہی ہے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 1035 صحیح الاسناد۔ قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1035 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب دوران رکوع دونوں ہتھیلیاں کس جگہ رکھے حدیث نمبر 1037۔ ترجمہ سالم البراد کہتے ہیں کہ ہم ابو مسعود عقبہ بن عمرو کے پاس آئے تو ہم نے ان سے کہا، آپ ہم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے بارے میں بیان کیجیے تو وہ ہمارے سامنے کھڑے ہوئے اور اللہ اکبر کہا، اور جب انہوں نے رکوع کیا تو اپنی ہتھیلیوں کو اپنے دونوں گھٹنوں پہ رکھا اور انگلیوں کو اس سے نیچے اور اپنی دونوں کوہنیوں کو پہلو سے جدا رکھا یہاں تک کہ ان کی ہر چیز سیدھی ہو گئی، پھر انہوں نے سم اللہ لمن حمدہ کہا اور کھڑے ہو گئے یہاں تک کہ ان کی ہر چیز سیدھی ہو گئی۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 148 863 مطولہ تحفہ الاشراف
9985, मसनद अहमद 4/1,19,120 वाओ 5/274, सनन अलदारमी अलसलात 68 1343 सही। मुताबियात और शवाहिद से तक़वियत पाकर ये रिवायत भी सही है, मगर उंगलियों वाला टुकड़ा सही नहीं है क्योंकि इसके रावी अता बिन अलसाइब मखतलत रावी हैं और अब्बू अलाहुस या ज़ादा या इब्न अलैह जो अगली रिवायतों में उनके रावी हैं उनसे इख्तिलात के बाद रिवायत करने वाले हैं और उंगलियों वाले टुकड़े में उनका कोई मुताबा नहीं पाया जाता। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही इल्ला जमिला अल-असाबे सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1036 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब दौरान रुकू दोनों हाथ की उंगलियां किस जगह रहीं। हदीस नंबर 1038। तर्जुमा अबू अब्दुल्ला सालिम बिन अलबरद से रिवायत है कि उक़बा बिन इमरू कहते हैं कि क्या मैं तुम्हारे सामने ऐसी नमाज ना पढ़ूं जैसी मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ते देखा है। तो हमने कहा क्यों नहीं, ज़रूर पढ़िए। तो वो खड़े हुए। जब इन्होंने रुकू किया तो अपनी हथेलियों को अपने दोनों घुटनों पे और अपनी उंगलियों को घुटनों के नीचे रखा और अपने बगलों को जुदा रखा यहाँ तक कि इनकी हर चीज़ अपनी जगह पर आ गई। फिर इन्होंने अपना सर उठाया और खड़े हो गए। फिर सजदा किया और अपने बगलों को जुदा रखा यहाँ तक उनकी हर चीज़ अपनी जगह जम गई। फिर वो बैठे यहाँ तक कि जिस्म का हर अज़ू अपनी जगह पर आ गया। फिर इन्होंने सजदा किया यहाँ तक कि जिस्म का हर अज़ू अपनी जगह पर आ गया। चारों रकअतें उसी तरह अदा की। फिर इन्होंने कहा मैंने उसी तरह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते देखा है और आप हमें उसी तरह पढ़ाते भी थे। तखरीज दारदावा अंजर मा क़िबला सही, मगर उंगलियों वाला टुकड़ा सही नहीं है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही इल्ला जमिला अल-असाबे सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1037 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब दौरान रुकू बगलों को कुशादा रखने से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 1039। तर्जुमा अबू अब्दुल्ला सालिम बराद कहते हैं कि अबू मसूद उक़बा बिन इमरू कहने लगे कि क्या मैं तुम्हें ना दिखाऊं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे नमाज पढ़ते थे। तो हमने कहा क्यों नहीं, ज़रूर दिखाया है। चुनाचा वो खड़े हुए और अल्लाह अकबर कहा और जब रुकू किया तो अपने दोनों हाथों को अपने दोनों बगलों से जुदा रखा यहाँ तक कि जब उनकी हर चीज़ अपनी जगह पर आ गई तो इन्होंने अपना सर उठाया। उसी तरह इन्होंने 4 रकअतें पढ़ी और कहा मैंने उसी तरह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते देखा है। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 1037 सही लगैरा। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही लगैरा सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1038 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब बहालत रुकू एतिदाल इख्तियार करने से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 1040। तर्जुमा अब्बू हमीद सादी कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रुकू करते तो पीठ और सर को बराबर रखते, ना तो सर को बहुत ऊंचा रखते और ना उसे झुका कर रखते और अपने हाथों को अपने दोनों घुटनों पे रखते। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-अज़ान 145 828 मतूला सनन नबी दाऊद अलसलात 117 73,07,31,732 181 96 करोड़ 39,64,965 सनन अल-तिरमिज़ी अलसलात 111 3,04,305 मतूला सनन इब्न माजा अल-अक़ामत 15 862 72 1061 मतूला तहफ़ा अल-अशराफ 11,897 मसनद अहमद 5/424 सनन अलदारमी अलसलात 70 1346 बयाती अनद अलमौलिफ बारकाम 1102 1182 1263 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1039 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब बहालत रुकू तिलावत कुरान का ममनू होना हदीस नंबर 1041। तर्जुमा अली कहते हैं कि मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसी एक और हरीर 2 और सोने की अंगूठी पहनने से रोका है और इस बात से भी कि मैं रुकू की हालत में कुरान पढ़ूं। दूसरी बार रावी ने आन आकरा व आना राका के बजाय आन आकरा राकन कहा। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 10,238 19,001 वयाती अनद अलमौलिफ बारकाम 5,186 5,187 5,188 सही। वज़ाहत एक रेशमी कपड़ा है किसकी तरफ मंसूब है जो एक जगह का नाम है। 2 खालिस रेशमी कपड़ा। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1040 सनन नसाई।
किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब बहालत रुकू तिलावत कुरान का ममनू होना। हदीस नंबर 1042। तर्जुमा। अली कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे सोने की अंगूठी पहनने से, रुकू की हालत में कुरान पढ़ने से, कसी के बने हुए रेशमी कपड़े और कसम में रंगे हुए कपड़े पहनने से मना फरमाया है। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलसात 41 480 तहफ़ा अल अशराफ 10,194 मसनद अहमद 1/81,123 बयाती अनद अल मौलिफ बारकाम 1043 1119 5175 5176 5269 हुस्न सही अल असनाद। क़ाल अल शेख अल अलबानी हुस्न सही अल असनाद। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1041 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब बहालत रुकू तिलावत कुरान का ममनू होना। हदीस नंबर 1043। तर्जुमा। अली कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे सोने की अंगूठी पहनने से, कसी के बने हुए रेशमी कपड़े पहनने से, इंतहाई सुर्ख कपड़े और कसम में रंगे हुए कपड़े पहनने से और रुकू में कुरान पढ़ने से मना किया है। मैं ये नहीं कहता कि तुम्हें मना किया है। तखरीज दारदावा अंजर मा क़िबला सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1042 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब बहालत रुकू तिलावत कुरान का ममनू होना। हदीस नंबर 1044। तर्जुमा। अली कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे सोने की अंगूठी से और कसी के बने रेशमी कपड़े, कसम में रंगे कपड़े पहनने से और रुकू की हालत में कुरान पढ़ने से मना किया है। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलसात 41 480 अल्लबास 4 2078 सनन अबी दाऊद अल्लबास 11 4044 4045 4046 सनन अलतरमज़ी अलसलातुसी 264 अल्लबास 5 1725 13 1737 सनन इब्न माजा अल्लबास 21 36 सफ़र 2 40 3642 मौता इमाम मालिक अलसलात 6 28 मसनद अहमद 1/92 अरब 11,41,26,132 तहफ़ा अल अशराफ 10,179 वयाती अनद अल मौलिफ बिला रकाम 1045 1120 5177 5178 5180 5181 5182 5183 5184 5185 5270 5271 5272 5273 5274 5320 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1043 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब बहालत रुकू तिलावत कुरान का ममनू होना। हदीस नंबर 1045। तर्जुमा। अली कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कसी के बने रेशमी कपड़े और कसम में रंगे कपड़े पहनने से और सोने की अंगूठी पहनने से और रुकू में कुरान पढ़ने से मना किया है। तखरीज दारदावा आनज़र मा क़िबला सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1044 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब दौरान रुकू परवरिदगार की अज़मत करना। हदीस नंबर 1046। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हुज्रे का पर्दा उठाया और लोग अबू बकर के पीछे सफ़ बांधे खड़े थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों, नबुव्वत की खुशखबरी सुनाने वाली चीज़ों में से कोई चीज़ बाकी नहीं बची है सिवाय सच्चे ख्वाब के जिसे मुसलमान देखे या इसके लिए किसी और को दिखाया जाए। फिर फरमाया, सुनो, मुझे रुकू व सुजूद में कुरान पढ़ने से रोका गया है। रहा रुकू तो उसमें अपने रब की बड़ाई बयान करो, और रहा सजदा तो इसमें दुआ की कोशिश करो क्योंकि इसमें तुम्हारी दुआ कबूल किए जाने के लायक है। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलसात 41 479 सनन अबी दाऊद फ़िया 152 876 सनन इब्न माजा अलरुया 1 3899 तहफ़ा अल अशराफ 5812 मसनद अहमद 1/219 सनन अलदारमी अलसात 77 1364 1365 वयाती अनद अल मौलिफ फ़ी बाब 62 बरकम 1121 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1045 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब बुक़त रुकू किया पढ़ना चाहिए।
حدیث نمبر 1047۔ ترجمہ۔ حذیفہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی، آپ نے رکوع کیا تو اپنے رکوع میں سبحان ربی العظیم اور سجدے میں سبحان ربی الاعلی کہا۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 1009 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1046 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب رکوع میں دوسرا کلمہ پڑھنا، حدیث نمبر 1048۔ ترجمہ۔ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع اور سجدے میں سبحانک ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی، اے ہمارے رب تیری ذات پاک ہے اور تیری حمد کے ساتھ ہم تیری تسبیح بیان کرتے ہیں، اے اللہ تو مجھے بخش دے کثرت سے پڑھتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الاذان 123 794 139 817 المغازی 51 4293 تفسیر سورۃ النصر 1 4967 2 4968 صحیح مسلم الصلاۃ 42 484 سنن ابی داؤد فیا 152 877 سنن ابن ماجہ الاقامت 20 889 تحفہ الاشراف 17635 مسند احمد 6/43 49100190230253 بیاتی اند المولف بارقام 1123 1124 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1047 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب رکوع میں تیسرا کلمہ کہنا، حدیث نمبر 1049۔ ترجمہ۔ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں سبح قدوس رب الملائکۃ والروح فرشتوں اور جبرائیل امین کا رب ہر نقص و عیب سے پاک اور تمام آلائشوں سے منزہ ہے پڑھتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الصلاۃ 42 487 سنن ابی داؤد الصلاۃ 151 872 تحفہ الاشراف 17664 مسند احمد 6/34 94114141491761932000244245 بیاتی اند المولف فی باب 75 برقم 1135 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1048 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب رکوع کے درمیان چوتھا کلمہ پڑھنا، حدیث نمبر 1050۔ ترجمہ۔ عوف بن مالک کہتے ہیں کہ میں ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز کے لیے کھڑا ہوا تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا تو سورۃ البقرہ پڑھنے کے بقدر رکوع میں ٹھہرے، آپ اپنے رکوع میں سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریہ والعظمہ میں صاحب قدرت و بادشاہت اور صاحب بزرگی و عظمت کی پاکی بیان کرتا ہوں پڑھ رہے تھے۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 151 873 مطولہ سنن الترمذی الشمائل 42 296 تحفہ الاشراف 10912 مسند احمد 6/24 بیاتی اند المولف برقم 1133 مطولہ صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1049 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب دوران رکوع پانچویں قسم کا کلمہ پڑھنا، حدیث نمبر 1051۔ ترجمہ۔ علی بن ابی طالب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع کرتے تو اللہم لک رکت ولک آسلمت وبک آمنت خوشا لک سم وبصری وازامی ومخی وصبی، اے اللہ میں نے تیرے لیے اپنی پیٹھ جھکا دی اور اپنے آپ کو تیرے حوالے کر دی، اور میں تجھ پر ایمان لایا، میرے کان، میری آنکھیں، میری ہڈیاں، میرے بھیجے اور میرے پٹھوں نے تیرے لیے عاجزی کا اظہار کیا پڑھتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم انصافرین 26 771 سنن ابی داؤد الصلاۃ 118 744 121 7,60,761 360 1509 سنن الترمذی عداوت 32 3421 3422 3423 سنن ابن ماجہ الاقامت 15 864 70 1054 تحفہ الاشراف 10228 مسند احمد 1/93 95 ارب 10 کروڑ 21,03,119 سنن الدارمی الصلاۃ 33 1274 71 1353 بیاتی اند المولف برقم 1127 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1050 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث، باب رکوع کے دوران ایک دوسرے قسم کا کلمہ، حدیث نمبر 1052۔ ترجمہ۔
जाबिर बिन अब्दुल्लाह से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रुकू करते तो इसमें अल्लाह लक रकत व बकामनत वलक आसलमत वाली तवक्कुल तंत रबी खुशासिम वबसरी वदमी वलहमी वाजमी वसबी लला रब्बल आलमीन। ए अल्लाह, मैंने तेरे लिए ही अपना सर झुका दिया, तेरे ऊपर ही ईमान लाया, मैंने अपने आप को तेरे ही हवाले कर दी, तेरे ही ऊपर भरोसा किया, तू मेरा रब है, मेरे कान, मेरी आँख, मेरा खून, मेरा गोश्त, मेरी हड्डियाँ और मेरे पट्टे ने अल्लाह के लिए जो सारे जहानों का रब है आजज़ी का इजहार किया है पढ़ते थे। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल अशराफ 3049 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1051 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब रुकू के दौरान एक दूसरे कसम का कलिमा। हदीस नंबर 1053। तर्जुमा मुहम्मद बिन मुस्लिमा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नफल पढ़ने खड़े होते तो जब रुकू में जाते तो अल्लाह लक रकत व बकामनत वलक आसलमत वाली तवक्कुल तंत रबी खुशासिम वबसरी वलहमी वदमी वमखी वसबी लला रब्बल आलमीन। ए अल्लाह, मैंने तेरे लिए अपनी पीठ झुका दी, तेरे ऊपर ईमान लाया, मैंने अपने आप को तेरे सुपर्द कर दी और तुझ पर भरोसा किया, तू मेरा रब है, मेरा कान, मेरी आँख, मेरा गोश्त, मेरा खून, मेरा दिमाग और मेरे पट्टे ने अल्लाह रब्बल आलमीन के लिए आजज़ी का इजहार किया है पढ़ते। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल अशराफ 11230 वयाती अनद अल मौलिफ बरक़म 1129 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1052 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब दौरान रुकू कुछ ना पढ़ने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 1054। तर्जुमा रफ़ा बिन राफ़ा कहते हैं कि हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे कि एक शख्स मस्जिद में दाखिल हुआ और उसने नमाज पढ़ी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे देख रहे थे लेकिन वो जान नहीं रहा था। वो नमाज से फारिग हुआ तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आपको सलाम किया तो आपने सलाम का जवाब दिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ तुम फिर से नमाज पढ़ लो क्योंकि तुमने नमाज नहीं पढ़ी। मैं नहीं जान सका कि इसने दूसरी बार में या तीसरी बार में कहा कि कसम है उस ज़ात की जिसने आप पर कुरान नाज़िल किया है, मैं अपनी कोशिश कर चुका, आप मुझे नमाज पढ़ना सिखा दें और पढ़कर दिखा दें कि कैसे पढ़ूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम नमाज का इरादा करो तो वज़ू करो और अच्छी तरह वज़ू करो, फिर क़िबला रुख खड़े हो, फिर अल्लाह अकबर कहो, फिर क़ुरात करो, फिर रुकू करो यहाँ तक कि तुम रुकू की हालत में मुतमईन हो जाओ, फिर उठो यहाँ तक कि सीधे खड़े हो जाओ, फिर सजदा करो यहाँ तक कि सजदा की हालत में मुतमईन हो जाओ, फिर अपना सर उठाओ यहाँ तक कि इत्मीनान से बैठ जाओ, फिर सजदा करो यहाँ तक कि सजदा की हालत में मुतमईन हो जाओ। जब तुम ऐसा करोगे तो अपनी नमाज पूरी कर लोगे और उसमें जो कमी करोगे तो अपनी नमाज ही में कमी करोगे। एक तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 668 तहफ़ा अल अशराफ 3604 वयाती बरक़म 1314 1315 हुस्न सही। वज़ाहत एक मौलिफ ने इससे इस्तिदलाल किया है कि आपने रुकू या सजदा में तस्बीह का जिक्र नहीं किया है, आप उसको सलात सिखा रहे थे। इससे मालूम हुआ कि रुकू या सजदा में तस्बीह ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये इस्तिदलाल सही नहीं, उसमें बहुत से वाजिबात का जिक्र नहीं है। दरअसल इस आदमी में तअदील अरकान की कमी थी, उसी पर तवज्जो दिलाना मकसूद था, इसलिए आपने एतिदाल पर ख़ास जोर दिया और बहुत से वाजिबात का जिक्र नहीं किया। दीगर रिवायात में तस्बीहात का हुक्म मौजूद है। क़ाल अल शेख अल अलबानी हुस्न सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1053 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब उम्दा तरीक़ा से रुकू पूरा करना। हदीस नंबर 1055। तर्जुमा अनस कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम रुकू और सजदा करो तो इन्हें अच्छी तरह करो। तखरीज दारदावा वक़द आखर जा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल अशराफ 1292 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1054 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब रुकू से सर उठाने के वक्त हाथों को उठाना। हदीस नंबर 1056। तर्जुमा वाइल बिन हज्जर कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी तो देखा कि जब आप नमाज शुरू करते तो रफ़ा यदीन करते और जब रुकू करते और सिमिल्लाह लमन हमदा कहते तो भी उसी तरह करते। कैस बिन सलीम रावी हदीस ने दोनों कानों तक इशारा करके दिखाया। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल अशराफ 11779 सही अल असनाद।
قال الشيخ الألباني صحیح الاسناد صحیح وظائف سنن نسائی الألبانی حدیث نمبر 1055 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب رکوع سے اٹھتے وقت کانوں کی لو تک ہاتھ اٹھانا حدیث نمبر 1057 ترجمہ مالک بن حویرث سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ رکوع کرتے اور رکوع سے سر اٹھاتے تو اپنے دونوں ہاتھ اٹھاتے یہاں تک کہ انہیں اپنے کانوں کی لو کے برابر کر لیتا ہے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 881 تحفہ الاشراف 11184 صحیح قال الشیخ الألبانی صحیح وظائف سنن نسائی الألبانی حدیث نمبر 1056 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب جس وقت رکوع سے سر اٹھائے تو ہاتھوں کو دونوں مونڈا تک اٹھانا کیسا ہے حدیث نمبر 1058 ترجمہ عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز شروع کرتے تو اپنے ہاتھ اپنے کندھوں کے بالمقابل اٹھاتے اور جب رکوع سے سر اٹھاتے تو بھی اسی طرح کرتے اور جب سم اللہ لمن حمدہ کہتے تو ربنا لک الحمد کہتے اور دونوں سجدوں کے درمیان اپنے ہاتھ نہیں اٹھاتے تھے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 879 تحفہ الاشراف 6915 صحیح قال الشیخ الألبانی صحیح وظائف سنن نسائی الألبانی حدیث نمبر 1057 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب رکوع سے سر اٹھاتے وقت ہاتھ نہ اٹھانے کی اجازت حدیث نمبر 1059 ترجمہ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ کیا میں تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز نہ پڑھاؤں؟ چنانچہ انہوں نے ہمیں نماز پڑھائی تو انہوں نے صرف ایک بار رفع یدین کیا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1027 صحیح قال الشیخ الألبانی صحیح وظائف سنن نسائی الألبانی حدیث نمبر 1058 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب جس وقت امام رکوع سے سر اٹھائے تو اس وقت کیا پڑھنا چاہیے حدیث نمبر 1060 ترجمہ عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز شروع کرتے تو اپنے دونوں ہاتھ اپنے کندھوں کے بالمقابل اٹھاتے اور جب رکوع کے لیے اللہ اکبر کہتے اور جب رکوع سے اپنا سر اٹھاتے تب بھی اسی طرح اپنے دونوں ہاتھ اٹھاتے اور سم اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد کہتے اور سجدے میں رفع یدین نہیں کرتے تھے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 879 صحیح قال الشیخ الألبانی صحیح وظائف سنن نسائی الألبانی حدیث نمبر 1059 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب جس وقت امام رکوع سے سر اٹھائے تو اس وقت کیا پڑھنا چاہیے حدیث نمبر 1061 ترجمہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع سے اپنا سر اٹھاتے تو اللہم ربنا ولک الحمد کہتے۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 15295 مسند احمد 2/270 صحیح قال الشیخ الألبانی صحیح وظائف سنن نسائی الألبانی حدیث نمبر 1060 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب مقتدی جس وقت رکوع سے سر اٹھائے تو اس وقت کیا کہنا چاہیے حدیث نمبر 1062 ترجمہ انس سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے سے اپنے داہنے پہلو پر گر پڑے تو لوگ آپ کی عیادت کرنے آپ کے پاس آئے کہ اسی دوران نماز کا وقت ہو گیا تو آپ نے انہیں نماز پڑھائی۔ جب آپ نے نماز پوری کر لی تو فرمایا امام بنایا ہی اس لیے گیا ہے کہ اس کی اقتدا کی جائے، تو جب وہ رکوع کرے تو تم بھی رکوع کرو اور جب وہ سر اٹھائے تو تم بھی سر اٹھاؤ اور جب وہ سم اللہ لمن حمدہ کہے تو تم ربنا ولک الحمد کہو۔ ایک تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 795 تحفہ الاشراف 1485 صحیح وضاحت 1 اس حدیث میں اس بات کی دلیل نہیں کہ مقتدی اور امام دونوں سم اللہ لمن حمدہ نہ کہیں، جیسا کہ اس میں اس بات کی دلیل نہیں کہ امام اور مقتدی دونوں سم اللہ لمن حمدہ کہیں، کیونکہ یہ حدیث اس بات کے بیان کے لیے نہیں آئی ہے کہ اس موقع پر امام یا مقتدی کیا کہیں، بلکہ اس حدیث کا مقصد صرف یہ بتانا ہے کہ مقتدی ربنا لک الحمد امام کی سم اللہ لمن حمدہ کے بعد پڑھے۔ اس بات کی تائید اس سے ہوتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امام ہونے کے باوجود ربنا لک الحمد کہتے تھے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سلو کما رعایتمونی اصلی کا عموم بھی اس بات کا متقاضی ہے کہ مقتدی بھی امام کی طرح سم اللہ لمن حمدہ کہے۔ قال الشیخ الألبانی صحیح وظائف سنن نسائی الألبانی حدیث نمبر 1061 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث
बाब मक्तदी जिस वक्त रुकू से सर उठाए तो उस वक्त क्या कहना चाहिए। हदीस नंबर 1063। तर्जुमा। रफ़ा बिन राफ़ा कहते हैं कि एक दिन हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ रहे थे। जब आपने रुकू से अपना सर उठाया तो सिमिल्लाह लमन हमदा कहा, तो आपके पीछे एक शख्स ने रबना वलक अलहमद हमदा कसीरा तीबा मुबारका फ़िया अल्लाह के लिए बहुत ज़्यादा तारीफ़ें हैं जो पाकीज़ा वाओ बाबरकत हैं कहा। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अभी अभी नमाज में कौन बोल रहा था? तो उस शख्स ने अर्ज़ किया, मैं था अल्लाह के रसूल। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने 30 से ज़ायद फरिश्तों को देखा, उनमें से हर एक सबक़त ले जाने की कोशिश कर रहा था कि उसे कौन पहले लिखे। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अलाज़ान 126 799 सनन अबी दाऊद अलसलात 121 770 तहफ़ा अल अशराफ 3605 मौता इमाम मालिक अल-कुरान 725 मसनद अहमद 4/340 वानज़र रकम 932 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1062 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब रबना वलक अलहमद कहना। हदीस नंबर 1064। तर्जुमा। अबू हरीरा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इमाम सिमिल्लाह लमन हमदा कहे तो तुम रबना वलक अलहमद कहो, क्योंकि जिसका कहना फरिश्तों के कहने के मुवाफ़िक होगा उसके पिछले तमाम गुनाह बख्श दिए जाएंगे। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अलाज़ान 125 796 बदल खालिद 7 3228 सही मुस्लिम अलसलात 18 409 सनन अबी दाऊद अलसलात 144 848 सनन अल तिरमिज़ी अलसलात 83 267 तहफ़ा अल अशराफ 12568 मौता इमाम मालिक अलंदा लिलसलात 11 47 मसनद अहमद 2/3 खरब 87 अरब 41 करोड़ 74,59,467 सही। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1063 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब रबना वलक अलहमद कहना। हदीस नंबर 1065। तर्जुमा। अबू मूसा अशअरी कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खुतबा दिया और हमें हमारे तरीक़े बताए और हमारी नमाज सिखाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम नमाज पढ़ो तो अपनी सफ़ें सीधी करो, फिर तुम में से कोई एक इमामत करे, और जब इमाम अल्लाह अकबर कहे तो तुम भी अल्लाह अकबर कहो, और जब वो गैर अल-मग़ज़ूब अलैहिम वला अल-ज़ालिन कहे तो तुम आमीन कहो, अल्लाह तुम्हारी दुआ कबूल करेगा। और जब वो अल्लाह अकबर कहे और रुकू करे तो तुम भी अल्लाह अकबर कहो और रुकू करो। इमाम तुमसे पहले रुकू करेगा और तुमसे पहले रुकू से सर भी उठाएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो इधर की कमी इधर पूरी हो जाएगी। और जब वो सिमिल्लाह लमन हमदा कहे तो तुम अल्लाह रबना वलक अलहमद कहो, अल्लाह ताला तुम्हारी पुकार सुन लेगा, क्योंकि अल्लाह ने अपने बनी की ज़बान से फरमाया है, अल्लाह ने उसकी सुन ली जिसने उसकी हम्द बयान की। तो जब वो अल्लाह अकबर कहे और सजदा करे तो तुम भी अल्लाह अकबर कहो और सजदा करो। इमाम तुमसे पहले सजदा करेगा और तुमसे पहले सजदा से सर भी उठाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो इधर की कमी इधर पूरी हो जाएगी। जब वो क़ादिमी हूँ तो तुम में से हर एक की पहली दुआ ये हो, अलतहयात अलतीबात अलसलूत लला सलाम अली कायहा अन्नबी व रहमा अल्लाह व बरकाता सलाम अलीना वली इबाद अल्लाह अलसालहीना शहदान ला इलाहा इल्ला अल्लाह व शहदान मुहम्मदा अब्दा वरसूला आदाब बंदगियों पाकीज़ा खैराती और सलातें अल्लाह ही के लिए हैं। ए रसूल, आप पर सलाम और अल्लाह की रहमत और इसकी बरकतें नाज़िल हों, और सलाम हो हम पर और अल्लाह के तमाम नेक व सालेह बंदों पर। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बंदे और रसूल हैं। ये 7 कलमा एक हैं और ये नमाज का सलाम है। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 831 तहफ़ा अल अशराफ 8987 सही। वज़ाहत 1 पहला अलतहयात है, दूसरा अलतीबात, तीसरा अलसलूत, चौथा सलाम अली, पांचवां सलाम अलीना, छठा आशहदान ला इलाहा इल्ला अल्लाह और सातवां आशहदान महमदा अब्दा वरसूला है। क़ाल अल शेख अल अलबानी सही मीमदून फूला सब। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 1064 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब रुकू और सुजूद के दरमियान कितनी देर खड़ा हुआ जाए। हदीस नंबर 1066। तर्जुमा। बरा बिन आज़ब से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुकू करना और रुकू से सर उठाना और सजदा करना और दोनों सजदों के दरमियान ठहरना तकरीबन बराबर बराबर होता था। 1
तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-आज़ान 121 792 127 801 140 820 सही मुस्लिम अलसला 33 471 मतूला सनन अबी दाऊद अलसलात 147 8,52,854 सनन अल-तिरमिज़ी अलसलात 92 2,79,280 तहफ़ा अल-अशराफ 1781 मसनद अहमद 4280285288294298 सनन अल-दारमी अलसलात 1372 1373 वयाती अनद अल-मौलिफ बारकाम 1194 1333 सही वजाहत 1 इससे साबित होता है कि उन अरकान को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कामिल इत्तिदाल इत्मीनान के साथ अदा किया करते थे। सहीहीन की अनस की रिवायत में तो यहाँ तक है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू के बाद या दोनों सजदों के दरमियान इतना ठहरता कि कहने वाला ये तक कहता यानी सोचता कि शायद आप अगले रुकन में जाना भूल गए हैं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1065 सनन नसाई किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस बाब जिस वक्त रुकू से खड़ा हो तो क्या कहना चाहिए। हदीस नंबर 1067 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सिमिल्लाह लमन हमदा कहते तो अल्लाहम रब्ना लक अलहमद मल अलसमावात वमल अलारज़ वमल माशियत मन शे बाद अल्लाह तेरी तारीफ़ है आसमानों भर ज़मीन भर और इसके बाद तो जिस चीज़ भर चाहे कहते। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलसलात 40 478 तहफ़ा अल-अशराफ 5954 मसनद अहमद 127 276 277 33337 सफ़र सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1066 सनन नसाई किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस बाब जिस वक्त रुकू से खड़ा हो तो क्या कहना चाहिए। हदीस नंबर 1068 तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रुकू के बाद सजदे का इरादा करते तो अल्लाहम रब्ना वलक अलहमद मल अलसमावात वमल अलारज़ वमल माशियत मन शे बाद हमारे रब तेरी तारीफ़ है तेरा शक्र है आसमान वाऊ ज़मीन भर और इसके बाद तो जिस चीज़ भर चाहे कहते। तखरीज दारदावा तफरद ब-अल-नसाई तहफ़ा अल-अशराफ 5642 हम 1/2,77,333 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1067 सनन नसाई किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस बाब जिस वक्त रुकू से खड़ा हो तो क्या कहना चाहिए। हदीस नंबर 1069 तर्जुमा अबू सईद खदरी से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सिमिल्लाह लमन हमदा कहते तो रब्ना लक अलहमद मल अलसमावात वमल अलारज़ वमल माशियत मन शे बादाहिल अलसना वालजिद खैर मा क़ाल अलबद वकलना लक अबद ला माने लमा आतीत वला यनफ़ा अलजिद मनक अलजिद अल्लाह हमारे रब तेरा शक्र है आसमान वाऊ ज़मीन भर और इसके बाद तो जिस चीज़ भर चाहे लायक तारीफ़ वाऊ लायक मजद वाऊ शर्फ बेहतर है जो बंदे ने कहा और हम सब तेरे बंदे हैं कोई रोकने वाला नहीं जिसे तो दे दे तेरे मुकाबले में मालदारों की मालदारी कुछ भी फ़ायदा नहीं पहुँचाएगी कहते। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलसलात 40 477 सनन अबी दाऊद अलसलात 144 847 तहफ़ा अल-अशराफ 4281 मसनद अहमद 3/87 71 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 1068 सनन नसाई किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस बाब जिस वक्त रुकू से खड़ा हो तो क्या कहना चाहिए। हदीस नंबर 1070 तर्जुमा हुज़ैफ़ा से रिवायत है कि एक रात इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। जब आपने तकबीर कही तो इन्होंने आपको कहते सुना अल्लाह अकबर ज़ा अल-जबरूत वाल मलकुत वाल कबरिया वालज़मा अल्लाह सबसे बड़ा साहब कुदरत व सतूत और साहब बुजुर्गी वाव अज़मत है। और आप रुकू में सुबहान रब्बी अल-अज़ीम कहते और जब रुकू से अपना सर उठाते तो लरबी अलहमद शक्र मेरे रब के लिए शक्र मेरे रब के लिए कहते और सजदे में सुबहान रब्बी अल-आली कहते और दोनों सजदों के दरमियान रब आफ़र ली ए मेरे रब मेरी मग़फ़िरत फरमा ए मेरे रब मेरी मग़फ़िरत फरमा कहते और आपका क़याम करना रुकू करना और रुकू से सर उठाना और आपका सजदा करना और दोनों सजदों के दरमियान ठहरना तक़रीबन सब बराबर बराबर होता। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अलसलात 151 874 सनन अल-तिरमिज़ी अल-शमाइल 39 26 सफ़र तहफ़ा अल-अशराफ 3395 वक़द आखिर जा सनन इब्न माजा अल-अक़ामत 23 897 मनक़ूला कान यक़ूल बैन अल-सजदतीन
वयाती अनद अलमौलिफ बरकम 1146 सही सनद में रजिल जो मुबहम रावी है बकौल शोबा सिला बिन जफ़र है नीज़ कई इसके मुताबियात भी हैं। काल अल शेख अला अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अंसाई अला अलबानी हदीस नंबर 1069 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस बाब रुकू के बाद दुआ क़नूत पढ़ना हदीस नंबर 1071। तर्जुमा अनस बिन मालिक कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक महीने तक रुकू के बाद दुआए क़नूत पढ़ी। आप इसमें रल ज़कूवन और रस्सिया नामी क़बाइल एक पर जिन्होंने अल्लाह और इसके रसूल की नाफरमानी की थी बद दुआ करते रहे। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अलूतर 7 1003 अलमगाज़ी 28 4094 सही मुस्लिम अल मसाजिद 54 677 तहफ़ा अल अशराफ 1650 मसनद अहमद 3/1,16,204 वाल हदीस आखरजा सही अल बुखारी अलूतर 7 1001 अलजुनाइज़ 40 1300 अलजाद 9 2801 19 2814 184 3064 अलजज़ीत 8 3170 अलमगाज़ी 28 4088 4092 4094 4096 अदावत 58 6394 अलातसाम 16 7341 सनन अबी दाऊद अलसलात 345 1443 सनन इब्न माजा अलकामत 120 1184 मसनद अहमद 31131151661671 018041841920421721722392241 सनन अलदारमी अलसलात 216 1637 सही। वज़ाहत 1 रल ज़कूवन और रसिया तीनों क़बाइल के नाम हैं जिन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़रा को धोखा से कत्ल कर दी था। आपने उन पर 1 माह तक क़नूत नाज़िला पढ़ी थी जो रुकू के बाद पढ़ी जाती है। ये वतर वाली क़नूत नहीं थी। वतर वाली क़नूत में तो अफजल ये है कि रुकू से पहले पढ़ी जाए, जायज़ रुकू के बाद भी है। काल अल शेख अला अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अंसाई अला अलबानी हदीस नंबर 1070 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस बाब नमाज फ़जर में दुआए क़नूत पढ़ना हदीस नंबर 1072। तर्जुमा इब्न सरीन से रिवायत है कि अनस बिन मालिक से पूछा गया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज फ़जर में क़नूत पढ़ी है? इन्होंने कहा जी हाँ पढ़ी है। फिर उनसे पूछा गया रुकू से पहले या रुकू के बाद? रुकू के बाद। 1 तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अलूतर 7 1001 सही मुस्लिम अल मसाजिद 54 677 मुख्तसरा सनन अबी दाऊद अलसलात 345 1444 सनन इब्न माजा अलकामत 120 1184 मसनद अहमद 3/113 सनन अलदारमी अलसलात 216 1640 तहफ़ा अल अशराफ 1453 सही। वज़ाहत 1 और रुकू से पहले की भी रिवायत मौजूद है जैसा कि इब्न माजा हदीस रकम 1183 में नक़नत क़ब्ल लरकू वबदा के अल्फाज आए हैं और इसकी सनद कवी है। गोया दोनों तरह जायज़ है। काल अल शेख अला अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अंसाई अला अलबानी हदीस नंबर 1071 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस बाब नमाज फ़जर में दुआए क़नूत पढ़ना हदीस नंबर 1073। तर्जुमा इब्न सरीन कहते हैं कि मुझसे एक ऐसे शख्स ने जिसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज फ़जर पढ़ी थी बयान किया कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी रकत में सिमिल्लाह लिमन हमदा कहा तो आप थोड़ी देर खड़े रहे। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अलसात 345 1446 तहफ़ा अल अशराफ 15667 सही। काल अल शेख अला अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अंसाई अला अलबानी हदीस नंबर 1072 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस बाब नमाज फ़जर में दुआए क़नूत पढ़ना हदीस नंबर 1074। तर्जुमा अबू हरीरा कहते हैं कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़जर में दूसरी रकत से अपना सर उठाया तो आपने दुआ की, ए अल्लाह वलीद बिन वलीद सलमा बिन हश्शाम अयाश बिन अबी रबिया और मक्का के कमज़ोर लोगों को दुश्मनों के चुंगल से निजात दे, ए अल्लाह कबीला मुज़र पर अपनी पकड़ सख्त कर दे और उनके ऊपर यूसुफ अलैहिस्सलाम की कौम जैसा साक़ता मुसल्लित कर दे। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अलादब 110 6200 सही मुस्लिम अल मसाजिद 54 675 सनन इब्न माजा अलकामत 145 1244 मसनद अहमद 2/239 सनन अलदारमी अलसलात 216 1636 तहफ़ा अल अशराफ 13132 वाल हदीस आखरजा
صحیح البخاری الاذان 128 804 الاستسقاء 2 1006 الجھد 98 2932 الانبیاء 19 3386 تفسیر آل عمران 9 4506 تفسیر النساء 21 4598 عداوت 58 6393 الاقرا 15 6940 سنن ابی داؤد الصلاۃ 345 1442 مسند احمد 22392527141847 سنن الدارمی الصلاۃ 216 1636 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1073 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب نماز فجر میں دعائے قنوت پڑھنا حدیث نمبر 1075 ترجمہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں جس وقت سم اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد کہتے تو دعا کرتے، سجدہ میں جانے سے پہلے کھڑے ہو کر کہتے اللہم عن جلولید بن الولید وسلمہ بن حشام ویاش بن ابی ربیعہ والمستضعفین من المؤمنین اللہم شدد وطاطق علی مزر واجعلھا علیہم کسنی یوسف اے اللہ ولید بن ولید سلمہ بن حشام عیاش بن ابی ربیعہ اور کمزور مسلمانوں کو دشمنوں کے چنگل سے نجات دے اے اللہ قبیلہ مزر پر اپنی پکڑ سخت کر دے اور ان پر یوسف سا قحطہ مسلط کر دے، پھر آپ اللہ اکبر کہتے اور سجدہ کرتے۔ ان دنوں قبیلہ مزر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مخالف تھا۔ تخریج دار دعویٰ حدیث سعید بن المسیب آخرجہ صحیح البخاری الاذان 128 803 مطولہ تحفہ الاشراف 13155 وحدیث ابی سلمہ آخرجہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 345 1442 تحفہ الاشراف 15159 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1074 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب نماز ظہر میں قنوت پڑھنے سے متعلق حدیث نمبر 1076 ترجمہ ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ میں تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز قریب تر کر کے دکھاؤں گا، چنانچہ ابو ہریرہ سم اللہ لمن حمدہ کہنے کے بعد ظہر کی آخری رکعت میں اور عشاء میں اور فجر میں دعائے قنوت پڑھتے تو مومنوں کے لیے دعا کرتے اور کافروں پر لعنت بھیجتے تھے۔ تخریج دار دعویٰ صحیح البخاری الاذان 126 797 صحیح مسلم المساجد 54 676 سنن ابی داؤد الصلاۃ 345 1440 تحفہ الاشراف 15421 مسند احمد 2/25 کروڑ 53,37,470 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1075 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب نماز مغرب میں قنوت پڑھنے سے متعلق حدیث نمبر 1077 ترجمہ برا بن عازب سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فجر میں اور مغرب میں دعائے قنوت پڑھتے تھے۔ عبید اللہ بن سعید کی روایت میں عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بجائے عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تخریج دار دعویٰ صحیح مسلم المساجد 54 678 سنن ابی داؤد الصلاۃ 345 1441 سنن الترمذی الصلاۃ 178 401 تحفہ الاشراف 1782 مسند احمد 4/2 خرب اسی ارب 28 کروڑ 52,99,300 سنن الدارمی الصلاۃ 216 1638 1639 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1076 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب قنوت میں کفار اور مشرکین پر لعنت بھیجنا حدیث نمبر 1078 ترجمہ انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 مہینہ تک دعائے قنوت پڑھی۔ شعبہ کی روایت میں ہے آپ نے چند لوگوں پر لعنت بھیجی، اور حشام کی روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرب کے کچھ قبیلوں پر رکوع کے بعد بد دعا فرماتے تھے، پھر آپ نے اسے چھوڑ دیا۔ یہ قول حشام کا ہے، اور شعبہ قتادہ سے اور قتادہ انس سے بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 مہینہ تک قنوت پڑھی، آپ رل، زکون اور لہین قبائل پر لعنت بھیج رہے تھے۔ تخریج دار دعویٰ حدیث شبہ ان قتادہ ان انس آخرجہ صحیح مسلم المساجد 54 677 مسند احمد 3/21 کروڑ 62,59,278 تحفہ الاشراف 1273 وحدیث حشام ان قتادہ ان انس آخرجہ
صحیح البخاری المغازی 28 4089 صحیح مسلم المساجد 54 677 سنن ابن ماجہ الاقامت 145 1243 مسند احمد 3 1118 تحفہ الاشراف 1354 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1077 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب دعا قنوت کے دوران منافقین پر لعنت بھیجنا حدیث نمبر 1079 ترجمہ عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس وقت آپ نے فجر کی نماز میں آخری رکعت سے اپنا سر اٹھایا کچھ منافقوں پر لعنت بھیجتے ہوئے سنا۔ آپ کہہ رہے تھے اللہ ملن فلانا و فلانا اے اللہ تو فلن کو رسو کر، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی لیس لکمن علامر شیعو یتوب علیہما ویازبام فانام ظالمون اے محمد، آپ کے اختیار میں کچھ نہیں، اللہ چاہے تو ان کی توبہ قبول کرے یا عذاب دے کیونکہ وہ ظالم ہیں۔ آل عمران 128 تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری المغازی 21 4069 تفسیر آل عمران 9 4559 الاعتصام 17 7346 تحفہ الاشراف 6940 مسند احمد 2/93147 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1078 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب دعا قنوت نہ پڑھنے کے بارے میں حدیث نمبر 1080 ترجمہ انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مہینہ تک دعائے قنوت پڑھی۔ آپ عرب کے ایک قبیلے پر بد دعا کر رہے تھے، پھر آپ نے اسے ترک کر دی۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 1078 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1079 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب دعا قنوت نہ پڑھنے کے بارے میں حدیث نمبر 1081 ترجمہ ابو مالک اشجعی سعد اپنے والد طارق بن نشیم سے کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی تو آپ نے دعائے قنوت نہیں پڑھی، ابو بکر کے پیچھے نماز پڑھی تو انہوں نے بھی دعائے قنوت نہیں پڑھی، عمر کے پیچھے نماز پڑھی تو انہوں نے بھی دعائے قنوت نہیں پڑھی، عثمان عنہ کے پیچھے نماز پڑھی تو انہوں نے بھی دعائے قنوت نہیں پڑھی، اور علی کے پیچھے نماز پڑھی تو انہوں نے بھی دعائے قنوت نہیں پڑھی۔ پھر انہوں نے کہا میرے بیٹے، یہ یعنی مداومت بدعت ہے۔ ایک تخریج دارالدعوہ سنن الترمذی الصلاۃ 179 402 سنن ابن ماجہ الاقامت 145 1241 تحفہ الاشراف 4976 مسند احمد 3/472 واو 6/394 صحیح وضاحت ایک قنوت نازلہ فجر میں بوقت ضرورت پڑھی گئی تھی، پھر چھوڑ دی گئی، اس لیے مداومت ہمیشہ پڑھنے کو انہوں نے بدعت کہا۔ ضرورت پڑنے پر اب بھی پڑھی جا سکتی ہے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1080 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب کنکریوں کو سجدہ کرنے کی غرض سے ٹھنڈا کرنا حدیث نمبر 1082 ترجمہ جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ ہم ظہر کی نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پڑھتے تھے، میں نماز میں ہی ایک مٹھی کنکری اپنے ہاتھ میں لے لیتا، اسے ٹھنڈا کرتا، پھر اسے دوسرے ہاتھ میں پلٹ دیتا تو جب سجدہ کرتا تو اسے اپنی پیشانی کے نیچے رکھ لیتا۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 4399 تحفہ الاشراف 2252 مسند احمد 3/327 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1081 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب بوقت سجدہ تکبیر کہنا کیسا ہے حدیث نمبر 1083 ترجمہ مطرف کہتے ہیں کہ میں نے اور عمران بن حسین دونوں نے علی بن ابی طالب کے پیچھے نماز پڑھی، جب وہ سجدہ کرتے تو اللہ اکبر کہتے، اور جب سجدہ سے اپنا سر اٹھاتے تو اللہ اکبر کہتے، اور جب 2 رکعتیں پڑھ کر اٹھتے تو اللہ اکبر کہتے۔ جب وہ نماز پڑھ چکے تو عمران نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا، انہوں نے مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز یاد دلا دی۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الاذان 116 786 144 826 صحیح مسلم الصلاۃ 10 393 سنن ابی داؤد الصلاۃ 140 835 تحفہ الاشراف 10848 مسند احمد 44042842942943244444 ویاتی اند المولف برقم 1181 صحیح
قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1082 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب بوقت سجدہ تکبیر کہنا کیسا ہے حدیث نمبر 1084 ترجمہ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جھکنے اور اٹھنے میں اللہ اکبر کہتے تھے ایک اور آپ اپنے دائیں اور بائیں دونوں طرف سلام پھیراتے ابو بکر و عمر بھی ایسا ہی کرتے تھے تخریج دار دعویٰ حدیث آسودن عبداللہ آخرجہ سنن الترمذی السات 74 253 تحفہ الاشراف 9174 مسند احمد 13863944184274424443 سنن الدارمی السات 40 1248 و حدیث القمہ کا حدیث آسود تحفہ الاشراف 9470 ویاتی اند المولف بارقام 1143 1150 1320 صحیح وضاحت ایک مراد یہ ہے کہ اکثر جھکتے اور اٹھتے وقت اللہ اکبر کہتے ورنہ رکوع سے اٹھتے وقت اللہ اکبر نہیں کہتے تھے بلکہ اس کے بجائے سم اللہ لمن حمدہ کہتے قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1083 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب سجدہ کس طریقہ سے کرنا چاہیے حدیث نمبر 1085 ترجمہ حکیم کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات پر بیعت کی کہ میں کھڑے کھڑے ہی سجدے میں گروں گا ایک تخریج دار دعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 3437 مسند احمد 3/402 صحیح الاسناد وضاحت ایک یعنی رکوع سے واپس قیام میں جاؤں گا اور سیدھا کھڑا ہو جانے کے بعد سجدہ کے لیے جھکوں گا دونوں سجدوں کے درمیان رفع یدین کے ذکر کے بغیر یہ حدیث رقم 881 میں گزر چکی ہے قال الشیخ الالبانی صحیح الاسناد صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1084 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب سجدہ کرنے کے وقت ہاتھ اٹھانا حدیث نمبر 1086 ترجمہ مالک بن حویرث سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز میں جب آپ رکوع کرتے اور جب رکوع سے اپنا سر اٹھاتے اور جب سجدہ کرتے اور جب سجدہ سے اپنا سر اٹھاتے ایک رفع یدین کرتے دیکھا یہاں تک کہ آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے دونوں کانوں کی لو کے بالمقابل کر لیتے دو تخریج دار دعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 11184 وانظر حدیث رقم 881 صحیح وضاحت ایک اس سے ثابت ہوتا ہے کہ آپ کبھی کبھار سجدہ میں جاتے اور سجدہ سے سر اٹھاتے وقت بھی رفع یدین کرتے تھے 2 گرچہ بعض علماء نے دونوں سجدوں میں جاتے اور ان سے سر اٹھاتے وقت رفع الیدین والے اس ٹکڑے کی تصحیح کی ہے مگر اکثر علماء اور رفع یدین کے قائل ائمہ نے اس ٹکڑے کی تضعیف کی ہے اس کے راوی قتادہ مدلس ہیں اور انہوں نے اسے انانا سے روایت کیا ہے اس باب میں دیگر روایات بھی کلام سے خالی نہیں ہیں جبکہ سجدہ میں رفع یدین کرنے والی ابن عمر کی روایت صحیحین کی ہے قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1085 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب سجدہ کرنے کے وقت ہاتھ اٹھانا حدیث نمبر 1087 ترجمہ مالک بن حویرث سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے دونوں ہاتھ اٹھاتے ہوئے دیکھا انہوں نے اسی کے مثل روایت ذکر کی تخریج دار دعویٰ تفرد بالنسائی وانظر حدیث رقم 881 بدون ذکر الزیادہ تحفہ الاشراف 11184 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1086 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب سجدہ کرنے کے وقت ہاتھ اٹھانا حدیث نمبر 1088 ترجمہ مالک بن حویرث سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز میں داخل ہو جاتا ہے پھر آگے انہوں نے اسی طرح کی حدیث ذکر کی اس میں انہوں نے یہ اضافہ کیا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع کرتے تو بھی ایسا ہی کرتے اور جب رکوع سے سر اٹھاتے تو بھی اور جب سجدہ سے سر اٹھاتے تو بھی تخریج دار دعویٰ تفرد بالنسائی انظر حدیث رقم 881 بدون ذکر الزیادہ تحفہ الاشراف 11184 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1087 سنن نسائی کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث باب بوقت سجدہ ہاتھ نہ اٹھانے سے متعلق حدیث نمبر 1089 ترجمہ
عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع کرتے اور جب رکوع کرتے اور جب رکوع سے اپنا سر اٹھاتے تو اپنے دونوں ہاتھ اٹھاتے اور سجدہ کرنے میں ایسا نہیں کرتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 6962 مسند احمد 2/47147 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1088 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب سجدہ کرنے کے وقت پہلے زمین پر کون سا عضو رکھے۔ حدیث نمبر 1090۔ ترجمہ وائل بن حجر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ جب آپ سجدہ کرتے تو اپنے ہاتھوں سے پہلے اپنے گھٹنے رکھتے اور جب اٹھتے تو اپنے گھٹنوں سے پہلے اپنے ہاتھ اٹھاتے۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 141 838 سنن الترمذی الصلاۃ 84 268 سنن ابن ماجہ الاقامت 19 882 تحفہ الاشراف 11780 ویاتی اند المولف برقم 1155 ضعیف شریک القاضی جب کسی روایت میں منفرد ہوں تو ان کی روایت قبول نہیں کی جاتی اور وہ یہاں اس روایت میں منفرد ہیں۔ قال الشیخ الالبانی ضعیف صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1089 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب سجدہ کرنے کے وقت پہلے زمین پر کون سا عضو رکھے۔ حدیث نمبر 1091۔ ترجمہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی اپنی نماز کا قصد کرتا ہے تو وہ بیٹھتا ہے جیسے اونٹ بیٹھتا ہے۔ 1 تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 141 840,841 سنن الترمذی الصلاۃ 85 269 تحفہ الاشراف 13866 مسند احمد 2/381 سنن الدارمی الصلاۃ 74 1360 صحیح۔ وضاحت 1 آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد استفہام انکاری ہے، یعنی ایسا نہیں کرنا چاہیے، یعنی اونٹ کے بیٹھنے کی طرح نماز میں نہیں بیٹھنا چاہیے، اور یہ واضح رہے کہ چوپائیوں کے گھٹنے ان کے اگلے دونوں پاؤں میں ہوتے ہیں، اونٹ پہلے اپنے اگلے پاؤں رکھتا ہے یعنی گھٹنے پہلے رکھتا ہے، اور انسان کو نماز میں اونٹ کی طرح بیٹھنے سے منع کیا گیا ہے، اس لیے انسان اونٹ کی مخالفت کرتے ہوئے پہلے اپنے ہاتھ رکھے پھر گھٹنے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1090 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب سجدہ کرنے کے وقت پہلے زمین پر کون سا عضو رکھے۔ حدیث نمبر 1092۔ ترجمہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی سجدہ کرے تو اپنے گھٹنوں سے پہلے اپنا ہاتھ زمین پر رکھے اور وہ اونٹ کے بیٹھنے کی طرح نہ بیٹھے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 1091 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1091 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب دونوں ہاتھ پیشانی کے ساتھ زمین پر رکھنا۔ حدیث نمبر 1093۔ ترجمہ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دونوں ہاتھ سجدہ کرتے ہیں جس طرح چہرہ سجدہ کرتا ہے، لہٰذا جب تم میں کا کوئی اپنا چہرہ زمین پر رکھے تو اپنے دونوں ہاتھ بھی رکھے اور جب اسے اٹھائے تو ان دونوں کو بھی اٹھائے۔ تخریج دارالدعوہ سنن ابی داؤد الصلاۃ 155 892 تحفہ الاشراف 7547 مسند احمد 2/6 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1092 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب سجدہ کتنے اعضاء پر کرنا چاہیے۔ حدیث نمبر 1094۔ ترجمہ عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ 7 اعضاء ایک پر سجدہ کریں اور اپنے بال اور کپڑے نہ سمیٹیں۔ 2 تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری الاذان 133 8,09,810 137 815 138 816 صحیح مسلم الصلاۃ 44 490 سنن ابی داؤد الصلاۃ 155 8,89,890 سنن الترمذی الصلاۃ 88 273 سنن ابن ماجہ الاقامت 19 883 67 1040 تحفہ الاشراف 5734 مسند احمد 12212222527280228022852286029030534 سنن الدارمی الصلاۃ 73 1357 وعادہ المولف بارقام 1114 1116 صحیح۔
वजाहत 1. 7 आज़ा से मुराद पेशानी नाक के साथ दोनों हाथ, दोनों घुटने और दोनों पाँव हैं, जैसा कि अगली हदीस में इसकी तफसीर आ रही है। 2. बालों को समेटना यह है कि सबको इकट्ठा करके जोड़ा बांध ले या दस्तार में रख ले, और कपड़ों का समेटना यह है कि सजदे या रुकू में जाते वक्त कपड़ों को इस ख्याल से समेटा कि कपड़ों में गर्द ना लगे। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1093 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब मज़कूरा 7 आज़ा की तशरीह। हदीस नंबर 1095। तर्जुमा अब्बास बिन अब्दाला मतलब कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा सजदा करता है तो उसके सातों आज़ा, इसका चेहरा, इसके दोनों हाथ, दोनों घुटने और दोनों पैर भी सजदा करते हैं। एक तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलसात 44 491, सनन नबी दाऊद अलसात 155 891, सनन अलतरमजी अलसात 88 272, सनन इब्न माजा अलकामत 19 885, तरफा अल अशराफ 5126, मसनद अहमद 1/2,06,208, वयाती अनद अल-मौलिफ़ी बाब 46 बरकम 1100। सही वजाहत 1. नाक चेहरा का एक जुज़ है, इसलिए पेशानी और नाक दोनों से सजदा करना ज़रूरी है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1094 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब पेशानी ज़मीन पर रखना। हदीस नंबर 1096। तर्जुमा अबू सईद ख़दरी कहते हैं कि मेरी आँखों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि रमज़ान की 21वीं रात की सुबह को आपकी पेशानी और नाक पर पानी और मिट्टी का निशान था। ये एक लंबी हदीस का इख्तिसार है। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-आज़ा 41 669 135 813 151 836, लेला अल-क़दर 2 2016, अल-इतिकाफ़ 1 2027 9 2036 13 2040, सही मुस्लिम अल-सूम 40 1167, सनन नबी दाऊद अलसात 157 8,94,895 166 911 320 1382, सनन इब्न माजा अल-सियाम 56 1766 62 1775, तहफ़ा अल-अशराफ 4419, मौता इमाम मालिक अल-इतिकाफ़ 6 9, मसनद अहमद 3 जुलाई 24 60 74 94, वयाती अनद अल-मौलिफ़ी अलसा 98 बरकम 1357, मतूला सही वजाहत 1. तफसील से यही हदीस बाब अलसाओ 1357 में वारिद हुई है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1095 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब बहालत सजदा ज़मीन पर नाक रखना। हदीस नंबर 1097। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे हुक्म दिया गया है कि 7 आज़ा, पेशानी और नाक, दोनों हथेली, दोनों घुटने और दोनों पैर पर सजदा करूं और बाल और कपड़े ना समेटूं। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-आज़ा 134 812, सही मुस्लिम अलसात 44 490, सनन इब्न माजा अल-अक़ामत 19 884, तहफ़ा अल-अशराफ 5708, मसनद अहमद 1/22,22,92,305, सनन अल-दारमी अलसात 73 1358, वयाती अनद अल-मौलिफ़ बारक़ाम 1098 1099। सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1096 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब दोनों हाथों पर सजदा करने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 1098। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे 7 हड्डियों पर सजदा करने का हुक्म दिया गया है, पेशानी पर, और आपने अपने हाथ से नाक पर का इशारा किया, और दोनों हथेलियों, दोनों घुटने और दोनों पैर के किनारों यानी उंगलियों पर। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 1097, तहफ़ा अल-अशराफ 5708। सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 1097 सनन नसाई। किताब नमाज शुरू करने से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब बहालत सजदा दोनों घुटने ज़मीन पर लगाने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 1099। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 7 आज़ा पर सजदा करने का हुक्म दिया गया और बालों और कपड़ों को समेटने से रोका गया, अपनी दोनों हथेलियों, दोनों घुटने और उंगलियों के सरों पर।
سفیان کہتے ہیں ابن طاؤس نے اپنے دونوں ہاتھ پیشانی پر رکھے اور انہیں اپنی ناک پر گزارا اور کہا یہ سب ایک ہے۔ امام نسائی کہتے ہیں یہ الفاظ محمد بن منصور کے ہیں۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1097 تحفہ الاشراف 5708 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1098 سنن نسائی۔ کتاب نماز شروع کرنے سے متعلق احادیث۔ باب دونوں پاؤں پر سجدہ کرنے کا بیان۔ حدیث نمبر 1100۔ ترجمہ عباس بن عبداللہ مطلب سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، جب بندہ سجدہ کرتا ہے تو اس کے ساتوں اعضاء یعنی اس کا چہرہ، دونوں ہتھیلی، دونوں گھٹنے اور دونوں پیر سجدہ کرتے ہیں۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1095 تحفہ الاشراف 5126 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 1099۔